آپ دیکھ رہے ہیں سٹی انڈیا نیوز چینل حق کی آواز۔ ضلع محبوب نگر کے بالانگر منڈل علاقے میں اہم شاہراہ پر واقع دو بائک میکینک دکانوں میں گزشتہ شب اچانک آگ لگنے سے دونوں دکانیں مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق جاوید آٹو موبائل میکینک اور آر بائک پوائنٹ نامی دکانوں کے قریب موجود کچرے میں کسی نامعلوم شخص کی جانب سے آگ لگائی گئی، جو دیکھتے ہی دیکھتے دونوں دکانوں تک پھیل گئی۔ دکانوں میں موجود آئل کے باعث آگ نے شدت اختیار کر لی، جس کے نتیجے میں دونوں دکانیں مکمل طور پر تباہ ہو گئیں۔ واقعے کے وقت جاوید کی دکان میں 5 جبکہ رحمت کی آر بائک پوائنٹ دکان میں 6 گاڑیاں موجود تھیں، جو آگ کی لپیٹ میں آ کر مکمل طور پر جل گئیں۔ حادثے میں جاوید کو تقریباً 5 لاکھ روپے اور رحمت کو تقریباً 6 لاکھ روپے کی مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی رکن اسمبلی جڑچلہ جنمپلی انیرودھ ریڈی موقع پر پہنچے اور متاثرین سے ملاقات کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا اور متاثرین کی ہمت افزائی کی۔ متاثرین کی جانب سے واقعے کے سلسلے میں پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروا دی گئی ہے۔ متاثرہ دکانداروں نے مقامی رکن اسمبلی اور حکومت سے اپیل کی ہے کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر انہیں مالی امداد فراہم کی جائے تاکہ وہ دوبارہ اپنا روزگار بحال کر کے اپنے اہل خانہ کی کفالت جاری رکھ سکیں۔